ویمبلے کی جامع مسجد کے امام عبدالستار کی برطرفی پر پیدا ہونے والے اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ سینٹرل ماسکو ویمبلے کمیٹی نے امام مسجد کی حامیوں کو مسجد میں داخلے سے روکا تو احتجاج اور لڑائی شروع ہو گئی۔ فریقین نے مسجد کے تقدس کا بھی خیال نہ کیا۔ بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ دیکھیے۔ ویمبلے میں ایلنگ روڈ پر واقع جامع مسجد کے امام عبدالستار کی برطرفی کے بعد پیدا ہونے والے اختلافات ختم نہ ہو سکے۔ مسجد کی کئی روز تک بندش کے بعد پولیس نے مداخلت کی اور جمعہ نماز کے لیے دروازے کھلوائے تو مسجد کے اندر اور باہر شور شرابہ شروع ہو گیا، جس سے نماز میں خلل پیدا ہوا۔ بگڑتی صورتحال کے باعث پولیس کی بھاری نفری مسجد کے اندر پہنچ گئی اور دونوں فریقین کو پرامن رہنے کی ہدایت کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا امام عبدالستار کی برطرفی بدنیتی پر مبنی ہے، جسے قبول نہیں کریں گے۔ مسجد کمیٹی آرٹیکل 10 کے تحت نئے الیکشن کرائے۔ امام کی حمایت اور مخالفت میں دونوں دھڑے اپنے اپنے موقف پر قائم ہیں۔ اگر صورتحال تبدیل نہ ہوئی تو نقص امن کے خدشے کے پیش نظر مسجد کو زائد عرصے کے لیے بھی بند کیا جا سکتا ہے۔ غلام حسین اوان، 92 نیوز، لندن۔